इंतहाई एक एंटीक मॉडल है वॉक्स वैगन, जिसको फॉक्सी भी कहते हैं। पंजाबी में जब हम छोटे हुआ करते थे उनको देखा करते थे, कहते डड्डू कार आ रही है। उस ज़माने पे जब रशिया और जर्मन के जंग हो रहे थे, सुनने में ये आ रहा है कि वहाँ जो साइबेरिया का इलाका था बहुत ठंड और यख था, तो उस वजह से ये गाड़ियाँ बनी। और इन गाड़ियों में पानी का सिस्टम नहीं है। पाकिस्तान से बाहर लाइफ गुजारा हुआ है। आप यकीन करें कि उन लोगों इन चीज़ों को कदर कर लेते हैं और हमें भी बेसिकली कदर करना चाहिए। आपके पास 7 गाड़ियाँ ये हैं, 4-5 मज़ीद और भी गाड़ियाँ जो यूनिक सी हैं, उनके कलर भी डिफरेंट से हैं। हमारी 10-12 गाड़ियाँ हैं एम्बुलेंस फ्री सर्विस है, उसमें कोई चार्जेस नहीं है। ऑनरेबल सर इमरान खान से और ऑनरेबल सर नवाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि बैठ के मसाइल को हल करें। जैसे हमारे दीन और हमारी शरीयत हुक्म देता है कि नल मोमिनीन अख़वत फ़स्ल बैन अख़वैकुम, आप वापस में बैठे और मसाइल को हल करें, इसमें बेहतरी है। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। नाज़रीन किराम, जैसा कि आज आप फुटेज में देख चुके हैं, हाइलाइट्स में देख चुके हैं कि मेरे साथ आज जो शख्सियत है, इनका ये जो शौक़ है ये निराला नहीं है। बहुत से ऐसे लोगों ने गाड़ियाँ जमा की हुई हैं, उनको चलाते भी हैं, कुछ सिर्फ अपने गिराज की हद तक रखते हैं। लेकिन मेरे साथ जो शख्सियत है, डॉक्टर अहमद दौलत ज़ई इनका नाम है, और इनके पास जो इंतहाई एक एंटीक मॉडल है वॉक्स वैगन, जिसको फॉक्सी भी कहते हैं। पंजाबी में जब हम छोटे हुआ करते थे उनको देखा करते थे, कहते डड्डू कार आ रही है। अब इसको जो गाड़ी का जो शौक़ है, ये एक एंटीक इसलिए शौक़ है, बहुत महंगा शौक़ है। जिस तरह के पाकिस्तान के हालात वाक़यात चल रहे हैं, तो ऐसा शौक़ बहुत नापैद हो चुका है। आइए बात करते हैं डॉक्टर अहमद दौलत ज़ई से और इनकी जो डिटेल्स है आप तक पहुंचाते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपके शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस तरह एंटीक चीज़ों पे दिलचस्पी रखते हैं और अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। डॉक्टर साहब थोड़ा सा बताइए कि आपके पास ये वॉक्स वैगन 7 हैं। एक बंदे के पास एक गाड़ी हो रहा है, वो शौक कहते हैं मैं दूसरी वो बड़े मुंह वाली गाड़ी रखूँ, V8 लूँ, पुरानी एंटीक। वो जो ईरान के प्रेसिडेंट थे अहमद नज़ई, वो उनके पास भी गाड़ी थी 74 मॉडल की, तो वो लाखों करोड़ों डॉलर में बिकी है। एक ही मॉडल की मुख्तलिफ आपने, ये मुझे समझ से बाला तर है, ये बताइएगा। सर मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि अगर आप बैरून मुल्क चले जाएं और जिन लोगों ने पाकिस्तान से बाहर लाइफ गुजारा हुआ है, आप यकीन करें कि उन लोगों इन चीज़ों को कदर कर लेते हैं और हमें भी बेसिकली कदर करना चाहिए, क्योंकि एक चीज़ ज़ाया हो रहा है। और अपनी वक्त में अगर आप इसका थोड़ा सा मैं आपको हिस्ट्री बता रहा हूँ। ये जर्मन ने बनाया, मॉडिफिकेशन बाय जर्मन कंट्री का है, VW कंपनी का। और उस ज़माने पे जब रशिया और जर्मन के जंग हो रहे थे, सुनने में ये आ रहा है कि वहाँ जो साइबेरिया का इलाका था बहुत ठंड और यख था, तो उस वजह से ये गाड़ियाँ बनी। और इन गाड़ियों में पानी का सिस्टम नहीं है, यानी रेडिएटर सिस्टम इस गाड़ियों में नहीं है। तो इसका इंजन बैक होता है, इसलिए इसमें पावर ज़्यादा है। इंजन बैक होने की वजह से इसमें पावर बहुत ज़्यादा है। दूसरा, इसका लोहा बहुत मजबूत है, इसको आप जितनी दफ़ा बनाएं ये बन सकता है। मतलब ये कि अगर आप जिस तरह से मॉडिफिकेशन करें वो बिल्कुल पॉसिबल है। लेकिन मैं तरजीह दे रहा हूँ, जैसे मेरे गाड़ियाँ वो ओरिजिनल हालत में है, जो इसके ओरिजिनल हालत है वो बेहतर है अगर इसको सही देखभाल करें। लेकिन मैं काफ़ी दोस्तों को मशवरा भी नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि इसके महंगा शौक है और इसके अखराजात, इसका फ्यूल, क्योंकि इसके सीसी के लिहाज से 1600 सीसी, 1300 सीसी, 1200 सीसी। ये डीजल होती हैं, पेट्रोल होती हैं? पेट्रोल में है सर, पेट्रोल है और बहुत ताकतवर पावरफुल गाड़ी है। ज़ाहिर है उस हिसाब से पेट्रोल भी यूज़ हो रहा है इसमें। डॉक्टर साहब, मैंने ये आपकी जितनी भी गाड़ियाँ देखी हैं, उनके जो नंबर्स हैं वो कराची, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मुख्तलिफ शहरों के हैं। ये उन शहरों में जाके ख़रीदते रहे कि यहाँ पे डीलर से आपने रब्ता कायम किया था? डीलर से नहीं, यार दोस्तों से। जैसे आपके से ताल्लुक़ है, दुआ सलाम में गाड़ी पसंद आया, या बाज़ लोगों को मजबूरी से गाड़ी बेचना पड़ा, या बाज़ लोग सफ़र किया, जैसे मैं बैरून मुल्क हो तो
ہم نے کہا چلو اب ایک نہیں 2 سے ہی 2 3 سے ہی تو 7 ہو گئے, اور اس طریقے سے ہم نے یہ گاڑیاں کلیکٹ کیا اور بنایا, بڑی ہارڈ ورک. ڈاکٹر صاحب جس حالت میں آپ خریدتے ہیں اس کو موڈیفائی بھی کرتے ہیں بعد میں؟ جی بالکل, کیونکہ اس میں موڈیفائی تو خیر میں بہت کم اس میں دلچسپی رکھتا ہوں, لیکن اس کو بنانے میں اور رنگ کرنے میں اور دوبارہ اس کو ریپیئر اوریجنل حالت میں اس کو میں زیادہ ترجیح دے رہا ہوں. اور اس کے بہت کم لوگ رہ گئے ہوئے جو ان کے میکانک کے پنڈی اسلام آباد کے اندر. جی کہ میں کچھ نام لینا چاہتا ہوں اور مناسب سمجھتا ہوں ان کے زعامات کو کہ انہوں نے بہت تکلیف کیا ہوا ہے. لیاقت باغ, اچھا یہ ٹھیک ادھر سر وہ فوت ہو چکے ہیں, اب ان کے بیٹا ماشاءاللہ بابر صاحب یہ کام کر رہے ہیں. اور ڈینٹنگ پینٹنگ کے جو سلسلہ ہے جو اوریجنل حالت, کیونکہ اس کا شیپ بہت ڈفرینٹ ہے, ہر میکانک نہیں بنا سکتے ہر ڈینٹر, تو وہ استاد شکیل صاحب ہے اسی علاقے میں. اور اس کے ساتھ گولڈا موڑ میں بھی کافی لوگ ہیں, حاجی اسحاق صاحب ہے اور کافی پروفیشنل لوگ ہیں. اور ادھر نزدیک ہمارے G84 میں ادھر اپنا شکیل استاد ہے, خالد صاحب ہے جو بہت ایکسپرٹ الیکٹریشین ہے. لوگ مل جاتا ہے, لیکن اس کو ہر بندہ نہیں سمجھ سکتا. یعنی کہ وہ اس چیز کے مہان ہیں, مکینک جو ہوتے ہیں نا مہان استادوں کے استاد وہ ہیں وہ. لیکن ان کا جو ڈیمانڈ اور آفر ہے اس گاڑی کے بنانے کا, وہ اپنی مرضی کو آفر کر رہا ہے اور اپنی مرضی پہ پیسے مانگ رہا ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کہیں اور نہیں جا سکتا, اور آپ ان کے پاس پس چکا ہے اور وہ آپ کے کام کر لیتا ہے. اور ہمارے ان کے ساتھ اللہ کے رحمت سے ایک بہت پرانا تعلق ہے, تو اس سے ایکسپیکٹ رکھ کے. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس 7 گاڑیاں یہ ہیں, 4-5 مزید اور بھی گاڑیاں جو یونیک سی ہیں, ان کے کلر بھی ڈفرینٹ سے ہیں, ان کی کوئی نمائش وغیرہ بھی کروائی ہے یا کسی نمائش میں آپ نے حصہ بھی لیا ہے؟ انفارچونیٹلی جو میرے مصروفیات ہے, جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ میرے ایک NGOز ہے, پرائیویٹ NGOز ہے, کیونکہ میں UK میں تھا 32 سال. NGO کا نام کیا ہے, اس NGO کے مقاصد کیا ہیں؟ NGOز اور VIP ایمبولانس سروس. ہماری 10-12 گاڑیاں ہیں ایمبولانس, فری سروس ہے, اس میں کوئی چارجز نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اصل اسٹوری تھوڑا سا یہ بتاؤں, PTV ورلڈ انٹرنیشنل پہ, سچ TV پہ بھی یہ بات ہو چکا ہے, آلریڈی میرے انٹرویو موجود ہے وہاں YouTube میں. تو ادھر جب لاک ڈاؤن میں پاکستان آیا پہلے بار کافی عرصے کے بعد, تو پھر میں نے سوچا کہ فارغ بیٹھنے سے چلو اب جازے بھی نہیں جا رہا ہے, اور ادھر ہم اسٹاک ہو گیا. پھر میں نے یتیم بچوں کے لیے ایک NGO کھولا, اور ایوری ڈے 5 یتیم بچوں کو اپنی پرائیویٹ اخراجات سے میں علاج کر لیتا ہوں, انکلوڈ میڈیسن. اور اس کے ساتھ ساتھ 60 سالہ خواتین عورت ہماری مائیں بہنیں, ان کے فری ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے, اور 65 ایئر مرد وزارت, ان کا بھی فری علاج ہے. ڈاکٹر صاحب اگر وہ جو آپ کی فاؤنڈیشنز ہیں, آپ کی NGO آپ نے بنائی ہوئی ہے, ان کے دفاتر کس سائٹ پہ ہیں, سوشل میڈیا پہ اگر آپ موجود ہیں, دیکھنے والے آپ سے رابطہ قائم کرنا چاہ رہے ہوں تو کس طرح کریں؟ سر ہماری جو ایک برانچ ہے وہ تو غوری 4 کلیمہ چوک کے پاس میں اسلام آباد میں, دوسری بلوریا میں, اور تیسری ہماری ایک برانچ ہے کمرشل مارکیٹ میں, سیٹلائٹ ٹاؤن کمرشل آتاب شاپنگ سینٹر کے قریب قبا مسجد کے پاس, ادھر ہماری ایک برانچ ہے. اور ایک برانچ ہمارے جو ہے ادھر اپنا EC ٹاؤن VIP ٹاؤن میں ہے. جی ناظرین اکرام, جہاں پر یہ ماشاءاللہ اتنا ایک یونیک سا شوق انہوں نے پالا ہوا ہے, وہاں پر خدمت خلق بھی کر رہے ہیں. ڈاکٹر احمد دولت زئی کا تعلق پاکستان سے ہے, پچھلے 32 سال سے یہ انگلینڈ میں موجود ہیں, لیکن ایک طرف یہ شوق کو پایا تکمیل تک پہنچا رہے ہیں, دوسری طرف اللہ رب العزت کی جو مخلوق ہے, اپنے جیسے بندے ہیں, ان کی یہ مدد بھی کر رہے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب پروگرام کے آخر میں دیکھنے والوں کو پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں اپنی ناظرین کو, اپنی عزیزوں کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ جو فی الحال ملک کی صورتحال ہے اور سیاسی صورتحال اس ملک میں جا رہے, ڈاکٹر تو سیاسی نہیں ہوتا ہے, ڈاکٹر کے لیے ڈزنٹ میٹر, کوئی بھی آئے اس کا علاج کر لیتا ہے, چاہے وہ PTI کے, مسلم لیگ کے, کوئی بھی ہے. لیکن میں ایک ریسپیکٹ کے ساتھ آنریبل سر عمران خان صاحب اور آنریبل سر نواز شریف صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بیٹھ کے مسائل کو حل کریں, جیسے ہمارے دین اور ہماری شریعت حکم دیتا ہے کہ ان المؤمنین اخوۃ فاصلوا بین اخویکم. آپ واپس میں بیٹھے اور مسائل کو حل کریں, اس میں بہتری ہے, اس ملک کے بلا ہے. اور ہم سب کوشش کریں, جیسے میں کہہ رہا ہوں, اگر ہر ڈاکٹر اس طرح کے بچے کے ذمہ داری لے لے, میرے خیال از دا بیسٹ آف دا لائف. تھینک یو سر. یہ ہے ایک محب وطن خالص پاکستانی کا پیغام.
حکومتی نمائندوں کو اور اپنے جیسے دوسرے وہ لوگ جو اس وقت پورے دنیا میں بیٹھ کر اچھا خاصا مال و زر بھی کما رہے ہیں، ان کو بھی چاہیے پاکستان کی خدمت کریں۔ کیمرہ مین عمر راٹھور کے ساتھ وسیم ہاشمی، اسلام آباد۔